अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद में डीजल की कीमत फी लीटर 100 रुपये से ज़ायद। उर्दू आज हिंदुस्तान की नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी ज़ुबान है, साबिक़ नायब सदर जमहूरिया हामिद अंसारी का बयान। बिम्स्टेक की इलाकाई सलामती पर बहुत ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत, वजीर आजम का बयान। और काबीना ने मरकजी हुकूमत के मुलाजिमीन के डीए और वजीफे याबों के डीआर में 3% का किया इजाफा। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन के नौ मुकर्रर करदा चेयरमैन मोहम्मद इम्तियाज इसहाक अपने ओहदे का जायजा जुमेरात 31 मार्च को लेंगे। इत्तलात के मुताबिक इम्तियाज इसहाक कल सुबह 10:30 बजे दिन हज हाउस नामपल्ली में अपने ओहदे का जायजा लेंगे। इस तकरीब में वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली और दीगर कायदीन व ओहदेदारान शिरकत करेंगे। महबूब नगर से ताल्लुक़ रखने वाले मोहम्मद इम्तियाज इसहाक ने अपने सियासी सफ़र का आगाज़ सन 1991 में कांग्रेस तुलबा तंजीम NSUI के टाउन सदर से किया था। फिर 2000 में वो यूथ कांग्रेस सदर की हैसियत से खिदमत अंजाम दी। उसके बाद सन 2008 में आंध्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी सेक्रेटरी मुंतखब हुए। बाद अज़ां उन्होंने वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की क़यादत से मुतासिर होकर TRS में शमूलियत इख्तियार कर ली। ताहम TRS पार्टी ने इम्तियाज इसहाक की काबिलियत को मद्देनज़र रखते हुए उन्हें सन 2004 से आज तक जितने भी इलेक्शन हुए हैं, म्युनिसिपल से लेकर लोकसभा के इंतखाबात के इंचार्ज मुकर्रर करते हुए उन्हें भारी जिम्मेदारियां दी और वो उन जिम्मेदारियों को पूरा करने में अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। ताहम बिलाखिर TRS पार्टी ने उन्हें माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन का चेयरमैन मुंतखब किया। हैदराबाद में एक खातून गुज़िश्ता 2 साल से कार में जिंदगी गुजार रही है। ये अनोखा वाक़या शहर हैदराबाद के SR नगर पुलिस स्टेशन हदूद में वाक़ मधुरा नगर में पेश आया, जहां मेन रोड पर यह कार तकरीबन 2 साल से खड़ी हुई थी और उस कार में यह खातून तन्हा जिंदगी गुजारा करती थी। पुलिस ने गुज़िश्ता रोज शहर की सड़कों पर पड़ी लावारिस गाड़ियों की निशानदही करते हुए उन्हें क्रेन की मदद से हटाते हुए महफूज मकामात पर मुंतकिल करने की मुहिम का आगाज किया। उसी मुहिम के दौरान इस बात का पुलिस को पता चला कि जिसके बाद पुलिस वहां पहुंची। पुलिस ने बताया कि मधुरा नगर मेन रोड पर यह खातून ठहरी हुई कार में रह रही है। जब पुलिस ने उस खातून से बात की तो पता चला कि उस खातून का नाम अनीता है और उसकी उम्र 30 बरस है। पुलिस को इस बात का पता चला कि अनीता मुकामी राजदूत हॉस्टल में थी। ताहम हॉस्टल की फीस की अदम अदायगी पर 2 साल पहले हॉस्टल के मालिक ने उसे हॉस्टल से निकाल दिया। तब से ही यह खातून अपने सामान के साथ इस कार में मुंतकिल हो गई। कार को अपने घर में तब्दील कर देने वाली अनीता को मुकामी अफराद खाना फराहम करते थे। पुलिस ने इस खातून की काउंसलिंग की और कार छोड़ने की ख्वाहिश की, ताहम यह खातून उसके लिए राजी नहीं हुई। मुल्क भर में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे का सिलसिला जारी है। तेल कंपनियों ने आज फिर पेट्रोल में फी लीटर 90 पैसे और डीजल पर 87 पैसे का इजाफा किया है, जिसकी वजह से हैदराबाद में 1 लीटर पेट्रोल की कीमत 114 रुपये 51 पैसे जबकि डीजल की कीमत फी लीटर 100 रुपये 70 पैसे हो गई है। 22 मार्च से मुल्क में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में रोजाना इजाफा हो रहा है। सिर्फ 24 मार्च को एक दिन इजाफा नहीं किया गया। बताया गया है कि 8 दिन के दौरान पेट्रोल और डीजल पर 5 से 6 रुपये का इजाफा हुआ है। चिकन न बनाने से इनकार पर एक शराबी शोहर ने खुदकुशी कर ली। ये वाक़या हैदराबाद के मज़ाफ़ाती इलाके दोंडिगल में पेश आया। रतन लाल नामी 32 साला शख्स अपनी बीवी और बच्चों के साथ दोंडिगल इलाके में मुकीम था। 25 मार्च की शाम शोहर नशे में धुत घर पहुंचा और उसने अपनी बीवी से चिकन बनाने की ख्वाहिश की। बीवी ने किसी वजह से चिकन बनाने से इनकार कर दिया, जिस पर बरहम शोहर ने एसिड पी लिया। उसे इलाज के लिए दवाखाना मुंतकिल किया गया, जहां दौरान इलाज उसकी मौत वाक़ई हो गई। जिले कोत्तागुड़म में लू लगने से जारिया साल पहली मौत हुई है। इस खातून की शिनाख्त लिंगापुर गांव से ताल्लुक़ रखने वाली 60 साला लक्ष्मी के तौर पर की गई है। वो चंद दिन कबल बीमार पड़ गई थी। उसको उसके अरकान ख़ानदान ने हॉस्पिटल से रुजू किया, जहां डॉक्टर्स ने लू लगने की तस्दीक की। इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। रियासत भर में जारिया साल मौसम गर्मा में मार्च के महीने से ही दर्जे हरारत में इजाफा देखा जा रहा है। दोपहर के औकात गर्म हवाएं चल रही हैं।
عام طور پر اس طرح کا درجہ حرارت اور گرمی اپریل سے شروع ہوتی ہے، لیکن اس مرتبہ مارچ میں ہی شروع ہو گئی ہے۔ ڈاکٹرز نے عوام بالخصوص بچوں اور معمر افراد کو دھوپ سے بچنے کا مشورہ دیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کووڈ وبائی امراض کے اثرات اور صورتحال کے پیش نظر خلیج بنگال BIMSTEC میں علاقائی سلامتی اور مشغولیت کو بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ یوکرین میں خطے کے ممالک کی توقعات پر پورا اترنے کے لیے ایک روڈ میپ تیار کرنے کے لیے تنظیم کے سیکریٹریٹ کو $1 ملین کی رقم کا اعلان کیا گیا ہے۔ جہاں شنبے کے روز بمسٹیک چوٹی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ ہندوستان بمسٹیک ممالک کے درمیان کام کو مزید مؤثر بنانے کے لیے $1 ملین فراہم کرے گا۔ اردو قارئین کی کم ہوتی تعداد پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے سابق نائب صدر جمہوریہ محمد حامد انصاری نے کہا کہ ہر 10 سال میں آبادی تو بڑھ رہی ہے، لیکن اردو پڑھنے اور بولنے والوں کی آبادی کم ہو رہی ہے۔ یہ بات انہوں نے اردو صحافت کے 200 سالہ جشن میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے اپنے خطاب میں کہی، جس کا اہتمام اردو صحافت 200 سالہ تقریبات کمیٹی نے کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت اردو صرف ہندوستان کی نہیں بلکہ بین الاقوامی زبان ہے۔ امریکہ، آسٹریلیا اور دیگر ممالک میں اردو رسالے نکل رہے ہیں اور اردو بولی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی صدارت میں مرکزی کابینہ نے مرکزی حکومت کے ملازمین کے 1 جنوری سن 2022 سے واجب الادا مہنگائی بھتہ DA کی ایک اضافی قسط اور وظیفہ یافتگان افراد کے لیے مہنگائی ریلیف DR کے اجرا کے لیے اپنی منظوری دے دی ہے، اور اس سلسلے میں قیمتوں میں اضافے کی تلافی کی غرض سے بنیادی تنخواہ پنشن کی موجودہ شرح 31% میں 3% کا اضافہ کیا گیا ہے۔ یہ اضافہ منظور شدہ فارمولے کے عین مطابق ہے، جو کہ 7ویں سینٹرل پے کمیشن کی ہدایت پر مبنی ہے۔ مہنگائی بھتے اور مہنگائی کی ریلیف کی وجہ سے سرکاری خزانے پر سالانہ 9,544.50 کروڑ روپے کا مشترکہ اثر پڑے گا۔ اس اضافے سے لگ بھگ مرکزی حکومت کے 47.68 لاکھ ملازمین اور 68.62 لاکھ پینشن یافتگان افراد کو فائدہ پہنچے گا۔ مدھیہ پردیش کی ایک عدالت نے قتل کے معاملے میں ایک ہی خاندان کے 10 افراد کو عمر قید کی سزا سنائی۔ علاوہ ازیں ان تمام کو فی کس 4,000 روپے جرمانہ بھی عائد کیا گیا۔ یہ فیصلہ مورونا ڈسٹرکٹ کورٹ نے سنایا۔ 12 سال قبل ایک شخص کا قتل کر دیا گیا تھا۔ پرانی مخاصمت کے نتیجے میں شیوا کمار نامی نوجوان پر اس وقت اسلحے سے حملہ کیا گیا جب وہ اپنی دکان بند کر کے گھر واپس لوٹ رہا تھا۔ اس معاملے کی تحقیقات کرتے ہوئے پولیس چارج شیٹ عدالت میں پیش کر دی گئی تھی اور مقدمہ زیر سماعت تھا۔ آج عدالت نے فیصلہ سنایا ہے۔ مرکزی وزیر نیشنل ہائی وے نتن گڈکری آج گرین ہائیڈروجن سے چلنے والی کار کے ذریعے پارلیمنٹ پہنچے اور انہوں نے پارلیمنٹ کے احاطے میں اس کار سے سفر کرتے ہوئے گرین ہائیڈروجن سے چلنے والی کار کی خصوصیات سے ارکان پارلیمنٹ کو واقف کروایا۔ یہ کار، جسے فیول سیل الیکٹرک وہیکل FCEV بھی کہا جاتا ہے، گرین ہائیڈروجن سے چلنے والی کار کا مظاہرہ کرتے ہوئے گڈکری نے ہائیڈروجن FCEV ٹیکنالوجی اور اس کے فوائد کے بارے میں بیداری پھیلانے کی ضرورت پر زور دیا تاکہ ہندوستان کے لیے ہائیڈروجن پر مبنی معاشرے کی حمایت کی جا سکے۔ گڈکری نے یقین دلایا کہ گرین ہائیڈروجن ہندوستان میں تیار کیا جائے گا۔ گرین ہائیڈروجن ری فیولنگ اسٹیشن قائم کیے جائیں گے، جس سے ملک میں پائیدار روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان جلد ہی گرین ہائیڈروجن برآمد کرنے والا ملک بن جائے گا۔ وزیر موصوف نے کہا کہ ہندوستان میں صاف اور جدید نقل و حرکت کے وزیر اعظم نریندر مودی کے ورژن کے مطابق ہماری حکومت نیشنل ہائیڈروجن مشن کے ذریعے سبز اور صاف توانائی پر توجہ مرکوز کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ امریکہ نے منگل کو ایک نئی ٹریول ایڈوائزری جاری کی ہے۔ امریکہ نے منگل کو ایک نئی ٹریول ایڈوائزری جاری کی ہے۔ اپنے شہریوں پر زور دیا ہے کہ وہ ہندوستان کا سفر کرتے وقت زیادہ محتاط رہیں اور انہیں جموں و کشمیر اور ہندوستان پاکستان سرحد کے 10 کلومیٹر کے دائرے میں نہیں جانے کا مشورہ بھی دیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے ایک نئی ٹریول ایڈوائزری میں کہا ہے کہ جرائم اور دہشت گردی کی وجہ سے ہندوستان کے حوالے سے چوکسی بڑھا دی گئی ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد میں ڈیزل کی قیمت فی لیٹر 100 روپے سے زائد۔
اردو آج ہندوستان ہی کی نہیں بلکہ بین الاقوامی زبان ہے، سابق نائب صدر جمہوریہ حامد انصاری کا بیان۔ بمسٹک کی علاقائی سلامتی پر بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت، وزیر اعظم کا بیان۔ اور کابینہ نے مرکزی حکومت کے ملازمین کے ڈی اے اور وظیفے یابوں کے ڈی آر میں 3% کا کیا اضافہ۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔